رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، گنبد خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، گم گم گنبدِ خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، والہاں جو طواف روضائے اقدس کرے، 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 ماں پہ خود وجد میں آتی ہواؤں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، جو مدینے کی گلی کوچوں میں دیتے ہیں صدا، جو مدینے کے گلی کوچوں میں دیتے ہیں صدا، ان فقیروں راہگیروں ان فقیروں راہگیروں اور گداؤں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، مسجد نبوی کی صبحوں اور شاموں کو سلام، مسجد نبوی کی صبحوں اور شاموں کو سلام، یا نبی تیرے غلاموں، یا نبی تیرے غلاموں کے غلاموں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، یا رسول اللہ تیری یادگاروں کو سلام، یا رسول اللہ تیری یادگاروں کو سلام، تیری مسجد تیرے گنبد تیرے گنبد تیری مسجد تیرے گنبد تیری مسجد اور میناروں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام،
جو پڑھے جاتے ہیں روز و شب تیرے دربار میں آقا, جو پڑھے جاتے ہیں روز و شب تیرے دربار میں, جو پڑھے تیرے در کی فضاؤں کو سلام, گنبدِ خضرا کی ٹھنڈی گنبدِ خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام, یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام.